کہ وہ اللہ جس کو دنیا کے اندر کسی نے پیدا نہیں کیا. رام کتنا بڑا بھگوان ہے, لیکن رام کو بھی پیدا کرنے والا श्री राजा दशरथ जी है. राम के पिता का नाम राजा दशरथ जी है. मेरे प्यारे साथियों, ये जो सीता है, ये सीता बड़ी पाक दामन औरत है उनके कहने के मुताबिक, लेकिन सीता जी का शादी का जिक्र मिलता है, सीता जी का विवाह का जिक्र मिलता है, लेकिन अल्लाह ताला बिल्कुल निराकार है. अल्लाह के जैसा कोई है ही नहीं. अल्लाह की कोई ना तस्वीर है ना कोई मूर्ति है. इसलिए हम मुसलमानों जब मस्जिद के अंदर अल्लाह की इबादत करते हैं, नमाज अदा करते हैं, तो हमारे सामने अल्लाह की कोई फोटो नहीं होती है, हमारे सामने अल्लाह की कोई तस्वीर नहीं होती है. लेकिन आप देखिए, गैर मजहब को देखिए, अपने सामने किसी चीज को पुतला बनाकर, अपने सामने किसी चीज की तस्वीर रखकर इबादत करते हैं. इस चीज को इस मंत्र ने साबित कर दिया, न तस्य प्रतिमास, वो ईश्वर ऐसा होगा जिनकी कोई ना फोटो होंगी, जिनकी ना कोई मूर्ति होंगी. आज देख लीजिए कितनी मूर्तियों की इबादत होती है, कितनी मूर्तियों को अपने सामने रखकर इबादत की जाती है. मेरे प्यारे साथियों, वो अल्लाह ऐसा है जिनकी कोई शक्ल सूरत है, जिनकी कोई तस्वीर हमारे सामने नहीं है, लेकिन हाँ अल्लाह का चेहरा का जिक्र मिलता है, हाथ का जिक्र मिलता है, लेकिन कैसा है ये नहीं कह सकते हैं. लैसा कमिस्लिही शैउन, अल्लाह ताला की शक्ल सूरत कैसी हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम. लेकिन कुछ लोग वसीला पकड़ते हैं, अल्लाह जैसी शक्ल बनाकर, मूर्ति बनाकर अपने सामने रखकर इबादत करते हैं. अंधात्मा परवी शांति या संभूति मुपस्से, जो अल्लाह ताला को छोड़कर प्राकृतिक चीज़ों को पूजता है, प्राकृतिक चीज़, चांद सूरज, जो भी अल्लाह के बनाए हुए चीज़ें, कुदरती चीज़, वेद का मंत्र ये कह रहा है कि अंधात्मा परवी शांति या संभूति मुपस्से, अल्लाह को छोड़कर चांद की जो इबादत करता है, अल्लाह को छोड़कर चांद के सामने जो सजदा करता है, सूरज के सामने सजदा करता है, आए लोगों सरासर वो जहन्नम में है, सरासर वो खतरे में है. इसी चीज को तो कुरान ने कहा, वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन. आए इस्लाम को छोड़कर दूसरे मजहब को अपनाने वाले, आए वसीम रिजवी जैसे मलून, इस्लाम को छोड़कर दूसरे मजहब को इख्तियार करने वाले, दुनिया के अंदर किसी भी पाताल के अंदर, दुनिया के अंदर किसी भी कॉर्नर में जाकर अगर कोई मजहब इख्तियार करेंगे तो हमेशा खसारे में रहोगे, आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे. ये मंत्र तो ही कहता है, अंधात्मा परवी शांति या संभूति मुपस्ते, ईश्वर को छोड़कर चांद की इबादत करने वाला, ईश्वर को छोड़कर सूरज की इबादत करने वाला सरासर खाई में है, सरासर नुकसान में है, सरासर गुनहगार में, सरासर जहन्नम में है. मैं मंत्र से कह रहा हूं. अब कुरान और हदीस से कहेंगे तो हमें कहेंगे कि कुरान हदीस में हो सकता हमारे मुखालिफ तो ये बयान करेंगे ही. मंत्र से मैं बोल रहा हूँ. मंत्र ये कहता है कि जो भी चांद की इबादत करेगा, सूरज की इबादत करेगा, सुबह उठ कर देखिएगा, सुबह जब उठ के जाएंगे, दौड़ेंगे, चांद को जैसे जैसे सूरज निकला हुआ देखेगा, ओम ओम करेगा. तो मेरे प्यारे साथियों, इन चीज़ों के बारे में कहा गया, जो अल्लाह के बनाए हुए चीज़ों को पूजता है वो सरासर अंधकार में है. एक आदमी ने क्या ही गौर और फिक्र से कहा, ऐ लोगों, सूरज की इबादत करने वाले, हम ये नहीं समझ में आता है कि सूरज दिन में उठता है, ये फिर रात में कहाँ चला जाता है. भाई रात में आपने देखा होगा सूरज को कहीं निकला हुआ? आपके बंगाल में रात में सूरज निकलता है क्या? आपने चांद को देखा होगा कभी दिन में रोशनी करता है? तो आखिर ये जाते कहाँ? भगवान है भाई, ये हमारा खुदा है, और क्या खुदा भी हमारी नज़रों से गायब हो जाएंगे? इसी चीज़ को तो कुरान ने इस तरह, हदीस ने इस तरह बयान कर दी, अंता अबुदल्लाह कान्नका तरा फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक. ऐ लोगों, हम और आप ये चाहें कि अल्लाह को देख कर इबादत करें, ऐसा हो ही नहीं सकता. हाँ, जब तुम अल्लाह की इबादत करो तो ये समझ लो कि हम अल्लाह को देख रहे हैं, ये समझो कि अल्लाह हमारी नज़र में है, लेकिन अल्लाह हर जगह मौजूद नहीं है, हम अल्लाह को देख नहीं सकते. दिल में ये तसब्बुर करो, हम नमाज अदा कर रहे हैं तो अल्लाह को देख रहे हैं. इसका मतलब ये है, नमाज की हालत में जब हम कोई चाहे नेकी करें या गुनाह करें, ये समझे कि हम अल्लाह के नज़र में है, हम सीसीटीवी कैमरे की नज़र में है, हम सीसीटीवी कैमरे में कैद है, अल्लाह हमें देख रहा है. ये तसब्बुर करो. ऐ इंसानों, अगर ये तसब्बुर नहीं कर सकते हो तो कम से कम ये तसब्बुर करो, फ़इन्नहु यराक, कि अल्लाह हमें देख रहा है.
اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے لیکن ہم اللہ کو ڈائریکٹ نہیں دیکھ سکتے ہیں. آؤ اس کا بھی منتر بول رہا ہوں. نا سمدر سے تستھتی روپم اسے نہ ککسو سکسیاپی کسکنینم. وہ ایشور جس کو دنیا کی کوئی نگاہ نہیں دیکھ سکتی. اتنے بڑے بڑے عالم آ جائیں، کتنے دیش کا پردھان منتری آ جائے، جتنے بھی بڑی ہستی ہو، وہ اگر کہے کہ ہم اللہ کو دیکھیں گے، دیکھ نہیں سکتا ہے. اب بتائیے رام جی کو کس نے دیکھا؟ جٹایو کا انتم سنسکار رام نے دیا. رام جی کی ملاقات جٹایو سے ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ سیتا جی جب لنکا لے گئے ہڑر کر کے، راون نے ہڑر کیا اور لنکا لے گئے اور لنکا میں ایک درخت کے نیچے اس کو رکھی. اوپر سے ہنومان جی آتے اور پیٹ پر چڑھ کر سیتا جی کو دیکھتے ہیں. اے لوگوں بتاؤ یہ پھر کیسی بات ہوئی، یا پھر اس منتر کا کیا ترجمہ ہوگا؟ نہ سمدر سے تستھتی روپم اسے نہ ککسو سکسیاپی کسکنینم. وہ ایشور تو ایسا ہوگا جس کو دنیا کی کوئی نگاہ نہیں دیکھ سکتی. میرے پیارے ساتھیوں، کوئی رسول بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا، کوئی نبی بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا. ہاں، اللہ کے نبی کو معراج کرایا گیا، آسمان کا سفر کرایا گیا. میرے پیارے ساتھیوں، آپ کو سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے جایا گیا. پھر پہلے آسمان پر آپ نے انٹری کی. پہلے آسمانی فرشتہ سوال پوچھا کہ کون آیا ہے، جواب دیا گیا کہ جبریل نے بتایا محمد ہے. دروازہ کھولا گیا، اہلاً سہلاً مرحبا کہا گیا. میرے پیارے ساتھیوں، پہلے آسمان پر قدم رکھے، دوسرے آسمان پر گئے. اسی طرح کرتے کرتے آپ نے جنت دیکھی، جہنم دیکھی، لیکن آپ نے رب کو نہیں دیکھ پایا، اللہ کو دیکھ نہیں پایا. حضرت عائشہ بیان کرتی ہے، جو لوگ یہ دعویٰ کرتے کہ محمد نے اللہ کو دیکھ کر آیا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، وہ سراسر گنہگار ہے، سراسر وہ پاپی ہے. میرے پیارے ساتھیوں، رسول بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا، جنت دیکھ کر آئے کہ جنت میں سب سے زیادہ فقیروں کی تعداد ہے، جنت میں سب سے زیادہ غریبوں کی تعداد ہے، اور جہنم میں سب سے زیادہ ہماری مائیں بہنیں ہیں، جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں ہیں. یہ میرا موضوع نہیں ہے، بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے جنت دیکھی، جہنم دیکھی، لیکن اللہ کو دیکھ نہیں پائے، اللہ کو دیکھ نہیں پائے. پتہ چلتا یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے کہ ایک ایسا رسول جو ہم سب کے لیے رحمت بن کر آئے، ایک ایسا رسول جس نے لڑکیوں کو تخت ذلت سے اٹھا کر فرش ذلت سے اٹھا کر تخت عزت پر بٹھایا، ایک ایسا رسول جس نے بیوہ عورتوں کو عزت دی، ایک ایسا رسول جس نے ہماری ماں بہنوں کے لیے بہت ساری نعمیں، بہت سارے قانون، بہت سارے پابندیاں لگائیں کہ کوئی مسلمان اگر شادی کریں تو خرچ اپنے طرف سے دے، کوئی انسان اگر اس سے شادی کرے، نکاح کرنا چاہے، مال اس کو دے، کیونکہ کمانے والا. عورتوں پر مردوں کو حکمراں بنایا، اور الرجال قوامون علی النساء. ایسا رسول جس نے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا، وہ بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکے. یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے. میرے پیارے ساتھیوں، جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے، موسیٰ بھی ایک رسول ہے لیکن موسیٰ بڑا جلالی ہے. تفسیر والے لکھتے ہیں کہ موسیٰ بڑا جلالی ہے. ایک مرتبہ ملک الموت ان کے پاس آیا اور کہا میں روح کھینچنا چاہتا ہوں، جان قبض کرنے کے لیے آیا ہوں، تمہاری ابھی موت قریب ہے، انتقال ہو جاؤ گے. موسیٰ نے ایک تھپڑ اس کے گال پہ مار دی، اس سے اس کی ایک آنکھ فنا ہو گئی. تو میرے پیارے ساتھیوں، موسیٰ جیسے رسول جب کوہ طور میں گئے، پہاڑ پر گئے اور اللہ تعالیٰ سے کہا ہے اللہ میری خواہش جاگی، میری یہ تمنا ہوئی کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا ہے موسیٰ لن ترانی، تم مجھے دیکھ نہیں سکتے ہو، ہاں اس پہاڑ کی طرف دیکھو، یہ پہاڑ اگر میری تجلی سے، میری روشنی سے اپنی جگہ برقرار رہے گا تو تم مجھے دیکھ سکو گے. اللہ نے تھوڑی سی تجلی کی، وہ پہاڑ رضا ہو گیا. موسیٰ بے ہوش ہو کر اسی جگہ میں گسی آئے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے. موسیٰ نے بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا ہے. یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے. نہ سمدر سے تستھتی روپم سے نہ ککسو سکسیاپی کسکنینم. وہ ایشور ایسا ہوں گے جس کو دنیا کی کوئی نگاہ نہیں دیکھ سکتی، دنیا کا کوئی انسان اللہ کو دیکھ نہیں سکتا ہے. میرے پیارے ساتھیوں، آپ کو معلوم ہوگا ایک بہت بڑا ظالم بادشاہ گزرا ہے جن کا نام ہے فرعون. بہت بڑا ظالم بادشاہ، لیکن ان کی بیوی جنتی ہے. آئے میری
میری پیاری ماؤں بہنوں، اس سے یہ نصیحت حاصل ہوتی ہے، اس سے سبق ملتا ہے کہ اگر آپ کا شوہر بھی آپ کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، آپ کا شوہر بھی آپ کو نمازی نہیں بناتا ہے، اگر آپ کا شوہر بھی خراب ہے، آپ کا شوہر دیندار نہیں ہے، تو آپ یہ نہ سمجھے کہ ہمارا شوہر ہم کو نماز پڑھنے کے لیے نہیں دیتا ہے، ہم کیسے اللہ کی عبادت کریں۔ وہ فرعون جو اتنا بڑا ظالم بادشاہ، جس نے